السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بخیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ پانچ گائیاں لے کے ہیں شاہ محمد، اور ہیوی شوق گائیاں بھی ہیں اس کے اندر، اور نارمل گائیاں بھی ہیں، گھر کی ضرورت کے لیے بھی نارمل سے نارمل گائے بھی بہترین ہے اس لاٹ کے اندر۔ ویڈیو کو ایک تو اینڈ تک واچ کرنا ہے، اور ساتھ میں آپ نے ویڈیو کو شیئر لازمی کرنا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ۔ گائے آپ دیکھ رہے ہیں، سب سے مہنگی گائے ہے جو لاٹ کی آپ کو دکھا رہا ہوں۔ وزن بھی بڑا ہے گائے کا، اور نسل بھی بڑی ہے گائے کی۔ آپ کے سامنے ہی ہے، چھوٹا منہ ہے گائے کا، اور پیچھے سے ماشاء اللہ اتنا ہی گائے کا باڈی اسٹرکچر ہے۔ حوانہ بڑا ہے، ابھی سونے والی ہے، جیسے جیسے ڈلیوری کے قریب جائے گی آپ کو مزہ آ جائے گا گائے کا دیکھ کے۔ تیار گائے 5 لاکھ کی جس کو مرضی دے دیں، اس وقت ڈیمانڈ صرف 3,15,000 روپیہ، 3,15,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے جو آپ نے پہلے چیک کی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ لاٹ کی سب سے مہنگی گائے تھی، باقی ساری گائیاں سستی ہیں، آپ دیکھتے جائیں۔ نمبر میں نے شاہ محمد کا چھوڑ دیا ہے 027 والا سکرین کے اوپر۔ منڈی میں جائیں گے، بروکر ہوں گے ساتھ میں، کوئی یار دوست بھی آ جائے۔ آج جو دور ہے نا، وہ بڑا مشکل ہے، جانور لینا ہو یا کوئی چیز لینی ہو، بروکری ہمیں بڑی مار دیتی ہے۔ تو آپ ڈائریکٹ شاہ محمد کے ساتھ رابطہ کریں، ہارون آباد ان کی لوکیشن ہے، آپ ان کے فارم پہ چلے جائیں، ایک گائے خریدیں، 10 خریدیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ اسی طرح کا مال کھڑا ہے، 25+ گائے اس وقت شاہ محمد کے ڈیرے پہ کھڑی ہیں۔ یہ دوسرے نمبر پہ آ گئی چولستانی گائے، موٹا تھن، پاور والا تھن، چڈا بچہ ساتھ ہے، جو جن کے ساتھ نہیں ہے بچہ وہ سمجھ لیں کہ ڈلیوری کے لیے تیاری میں ہے۔ باقی گائیاں تیار ہیں ساری، نک سیب کی بھی گارنٹی ہوگی، کارگو کی بھی گارنٹی ہوگی، آپ کے پیسوں کی بھی ذمہ داری ہے۔ یہ نہیں ہوگا کہ آپ کا شاہ محمد فون نہ سنے، آپ پیسے دے دیں گے آپ کو زیادہ رسپونڈ کروائے گا۔ پہلے تو ہو سکتا ہے کہ نہ سنے، بعد میں زیادہ رسپونڈ کروائے گا جب آپ کے پیسے آ جائیں گے، ان کو فکر ہوتا ہے کہ بندے کی امانت آپ کے پاس ہے۔ یہ چیک کریں، ماشاءاللہ ہیوی شوق گائیاں، 1,85,000 روپیہ، 1,85,000 روپیہ گائے کی کم از کم قیمت ہے، اور مہنگی سے مہنگی گائے آپ کو میں نے پہلے نمبر پہ چیک کروا دی ہے 3,15,000 روپے والی، 3,15,000 روپے تک ڈیمانڈ ہے، مناسب سی ڈیمانڈ ہے۔ 1,85,000 ہے، اس میں بڑی ہیوی گائیاں ہیں، کسی بڑے فارم کی زینت ہوں یہ گائیاں، تو یہ گائیاں 4,00,000 کی ساری گائیاں ہیں، وزنی بھی ہیں، نسلی بھی ہیں، قد آور بھی ہیں، آپ کے سامنے ہیں۔ 1,85,000 کی سب سے سستی ہوگی، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ 3,15,000 روپے کی ہوگی۔ ملک کے ریکارڈ بھی 16-17 لیٹر تک ہیں گائیوں کے اندر، دیسی گائیوں کے اندر 2-3 کیٹاگریز ہوتی ہیں، ایک گائے ہوتی ہے 10 لیٹر دیتی ہے دو ٹائم کا، ایک گائے ہوتی ہے 14 لیٹر دو ٹائم کا ہوتا ہے، ایک گائے ہوتی ہے 18-17 لیٹر دودھ دیتا ہے۔ یہ وزنی گائیاں ہیں، بڑے دودھ والی ہیں۔ باقی مزید شاہ محمد سے گپ شپ کریں، آپ کو ساری ڈیٹیل دیں گے۔ کارگو فری ہے، ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کریں۔